बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हारून अब्बासी। नाज़रीन इकराम, अरशद शरीफ शहीद केस के हवाले से इंतहाई अहम पेशरफ जो है वो सामने आ चुकी है। कामरान शाहिद जो है उन्होंने दुनिया न्यूज़ के एक प्रोग्राम में अरशद शरीफ साहब की वो तस्वीर चलाई जो दिल दहला देने वाली है। इंतहाई कर्ब से गुजरते हुए वो तस्वीर देखी गई और उसमें तफसीलात बताई गई और उन्होंने मुकम्मल तरह से पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है और ये सारी सिचुएशन जो है बहुत सारे सवालात अब खड़े कर चुकी है। इस सारी सूरत हाल में सबसे पहले मैं आपको इस सारे केस के हवाले से लेटेस्ट अपडेट जो है वो आपके सामने रखूंगा। उसके बाद ये सारी जो तफसीलात हैं, जो सवाल खड़े हो रहे हैं, वो आपके सामने रखूंगा और आखिर में मैं आपको ये बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने जिस ऑफिसर का अब नाम लेने की धमकी दे दी है और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इस सारी सूरत हाल में, और इस सारी सूरत हाल को इमरान खान से जोड़ने की कोशिश जो है वो किन्हों ने बनाई है और क्या अब ये स्टेटमेंट्स आगे दी जा रही हैं और इस स्टोरी को मजीद आगे एक नया रुख दे दिया गया है। पहली तफसीलात के मुताबिक ये चीज़ पहली मैं आपके सामने ये बात रख दूं कि अरशद शरीफ शहीद को जब इनको शहीद किया गया था उन दिनों में भी रिपोर्टिंग के दौरान 12 दफ़ा यही बताया गया था कि इनको जानबूझकर कत्ल करवाया गया है, इनको कत्ल किया गया है, चाहे वो केन्या में की साजिश हुई है या दुनिया भर में कहीं भी हुई है, इनको कत्ल करवाया गया है। अब ये चीज़ें साबित होना शुरू हो चुकी हैं। कामरान शाहिद ने जो तस्वीरें चलाई हैं उसके मुताबिक कि अरशद शरीफ को गाड़ी से उतारा गया, साथ ले जाकर 10 मिनट नहीं, 15 मिनट नहीं, आधा घंटा नहीं, घंटा नहीं, 3 घंटे तक मुसलसल तशद्दुद का निशाना बनाया। और ये सारी तफसीलात अरशद शरीफ शहीद की पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स के मुताबिक और पाकिस्तान में जो उनका पोस्टमार्टम हुआ उसके मुताबिक, और वो जो तस्वीर हैं वो बहुत बड़ा सवालिया निशान है और वो बहुत सारे सवाल खड़े कर गई हैं पाकिस्तान के इस सिस्टम के लिए भी और ओवरऑल जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है इस सारे केस के हवाले से, उस हवाले से भी। और कामरान शाहिद पर भी बहुत बड़े सवालात उन तस्वीर ने उठा दिए हैं। लेकिन मैं उस तरफ भी आऊंगा, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि 3 घंटे तक तशद्दुद किया गया, उनके नाखून नोच लिए गए, उनको उंगलियां तोड़ दी, उनकी पसलियों की हड्डियां तोड़ दी गई, उनको बहुत बुरी तरह से पहले तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप नाजरीन कराम इंतहाई दिल दहला देने वाला है, वो ये है कि अरशद शरीफ शहीद को करीब से गोली मारी गई है रीढ़ की हड्डी से तकरीबन 1 फुट ऊपर, जो कि उनके आगे बैली से पार कर गई। उसके बाद अरशद शरीफ को गर्दन के नीचे एक गोली मारी गई है जो उनके सर के बाहर से क्रॉस हुई है, यानी पूरा मुंह जो उनका चिरा हुआ था। और दिल दहला देने वाली इंतहाई कर्बजदा वो तस्वीर हैं जो देखी गई हैं और उनकी हाथ की उंगलियां टूटी हुई हैं, नाखून वहां पर मौजूद नहीं है। तो ये सारी चीजें साबित कर रही हैं कि अरशद शरीफ को इंतहाई जालिमाना तरीके से पहले तशद्दुद का निशाना बनाया गया और ऐसा लगता है कि किसी बड़ी दुश्मनी का बदला लेते हुए उनको फिर जिस तरह हम हॉरर मूवीज में देखते हैं कि करीब से गोलियां मार दी जाती हैं और उस इंसान का बदला पूरे होने की वजह से उसको जान से मारकर वहां से फरार हो जाया जाता है। ये सारी सिचुएशन है। पुलिस का जो किरदार था केन्या की, वो तो पहले ही मशकूक हो चुका था। उस हवाले से एक चीज अब ये सामने आई थी कि जो गाड़ी ये कह रहे थे कि चोरी हुई है और पुलिस का जो बयानिया था कि ये गाड़ी अरशद शरीफ की चोरी हुई थी, ये रिपोर्ट्स थी, उस हवाले से जब ये इन्वेस्टिगेशन हुई है तो जो मालिक था जिस गाड़ी वाकई जो मर्सिडीज चोरी हुई थी, और ये लैंड क्रूजर V8 थी अरशद शरीफ की, लेकिन वो जो थी वो मर्सिडीज थी और वो बड़े साइज की गाड़ी थी। उसके बावजूद भी उस ड्राइवर जो उसका मालिक था उसने ये स्टेटमेंट पुलिस को रिकॉर्ड करवाई। बाकायदा ये रिकॉर्ड का हिस्सा है जिसे वॉइस ऑफ अमेरिका ने भी और दुनिया भर के मीडिया ने इसको हाईलाइट किया और ये जो स्टेटमेंट है वो चलाई है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने तो 12 दफा चलाई है और वॉइस ऑफ अमेरिका ने केन्या की इन्वेस्टिगेशन पुलिस जो इस हवाले से इन्वेस्टिगेट कर रही है उससे ये स्टेटमेंट के बारे में पूछा भी है कि मालिक तो जो गाड़ी का है वो तो ये स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवा चुका है कि उसकी गाड़ी इस सारे वाकये से 2 या 1 घंटे कबल मिल चुकी थी, जो कि वो पुलिस को रिपोर्ट कर चुका था। यानी ये स्टोरी जोड़ी गई है, यानी पुलिस को इस तरह की गलीज हरकत करवाने के लिए कुछ तो स्टोरी चाहिए थी जो रिकॉर्ड का हिस्सा हो, क्योंकि इस तरह के मामलात में कुछ ना कुछ जो झूठ फैलाया जाता है वही आपको बेनकाब करता है, लेकिन कुछ ना कुछ चीजें जोड़ी जाती हैं जो ऑलरेडी रिकॉर्ड का हिस्सा हो ताकि आप उसमें से बच निकलें। लेकिन
وہ بات یہی ہے کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، آپ قوم کو بیوقوف نہیں بنا سکتے، آپ کتنے لوگوں کو بیوقوف بنائیں گے اور کتنے وقت کے لیے بنائیں گے۔ تو کینیا کی جو پولیس ہے اس کا یہ جو موقف تھا وہ وہیں پر دم توڑ گیا، اور 2 گھنٹے پہلے پولیس کو رپورٹ کر دیا گیا تھا۔ یا تو یہ ہوتا ہے نا کہ گاڑی مل گئی، چلیں جی صبح جا کر پولیس کو رپورٹ کر دیں گے جی ہمیں جو ہماری گاڑی مل گئی تھی، لیکن مالک نے وائس آف امریکہ کو یہی ریکارڈ کروایا ہے کہ گاڑی جو ہے وہ مجھے ملی اور اس پر کوئی بچہ سوار نہیں تھا۔ ایک نوجوان کا میں نے کہا تھا کہ مجھے خدشہ ہے کہ شاید اس کا قریبی کوئی لے کر گیا ہو، لیکن کوئی بچہ، یہ پولیس نے خود سے بیانیہ بنایا اور میں نے پولیس کو رپورٹ کر دیا تھا کہ یہ مجھے گاڑی مل چکی ہے۔ اب سوال یہاں پر امپورٹنٹ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ گاڑی مل چکی تھی اور پولیس کے ریکارڈ کا حصہ بنا دیا تھا اس مالک نے اس گاڑی کے، تو پھر ارشد شریف کی یہ جواز، یہ موقف لانا کہ یہ گاڑی تھی، شک کی بنیاد پر فائرنگ ہوئی، جس پر ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے بھی یہ کہا تھا اس وقت پریس کانفرنس میں اور کال کے ذریعے کہ یہ تو اس طرح کی کوئی مس آئیڈینٹیفیکیشن ہے اور اس حوالے سے یہ واقعہ ہوا ہے۔ تو یہ ناظرین اکرام بہت بڑے سوال جو ہے کھڑے کر رہا ہے، اور یہ مجرمن جو ہیں اس کیس کے جو قاتل ہیں ارشد شریف کے، ان کے خلاف گھیرا مزید تنگ کرے گا انشاءاللہ۔ اس ساری سچویشن میں یہ تو چیزیں سامنے آ گئی، اب تو معاملات بہت کھل کر سامنے آ چکے ہیں کہ ارشد شریف کو گاڑی سے اتارا گیا، ان کو مارا گیا اور پھر گاڑی میں بٹھا کر گولیاں ماری گئی، اور اسی جگہ پر گولیاں ماری گئی جہاں پر ارشد شریف بیٹھے ہوئے تھے۔ گاڑی جو خون سے لت پت تھی وہ وہی جگہ تھی جہاں پر ارشد شریف بیٹھے تھے۔ اس ساری صورتحال میں ایک بڑا سوالیہ نشان یہ اٹھتا ہے کہ جو خرم نامی شخص ہے جو اس وقت گاڑی چلا رہا تھا، یا اس کا بھائی احمد، دونوں میں سے کوئی ایک اس وقت گاڑی چلا رہے تھے، یہ دونوں اپنے آپ کو ارشد شریف کا دوست کہلاتے ہیں۔ یہ سارا سلسلہ عمران خان صاحب کے ساتھ کس طرح جوڑا جائے گا، اب میں اس طرف آ رہا ہوں۔ یہ جو 2 شخص ہیں، ان سے کسی قسم کی کوئی گواہی سامنے آ سکتی ہے، کیونکہ وہاں پہ جو مقامی پولیس ہے انہوں نے یہ کہا کہ جب یہ 100 کلومیٹر دور سے چلے تھے اپنے موت کے راستے کی طرف، تو وہ ان کے ساتھ خوشگوار ماحول میں محلے داروں نے دیکھا، بڑے ہی خوشگوار ماحول میں ان دونوں نے سفر کیا۔ اگر تو ان دونوں نے بڑے ہی خوشگوار ماحول میں سفر کیا تو پھر خرم کو ایک گولی بھی کیوں نہ لگی، اور خرم نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا اور خرم کس قسم کی گواہی دے گا، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ سارا سچویشن جو ہے وہ خرم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور اس نے ساری چیزیں دیکھی، اور اس نے ارشد شریف کو تقریباً 50 کلومیٹر موو کیا ایک دوسرے فارم ہاؤس میں۔ تو ناظرین اکرام، یہ جو کڑیاں ہیں یہ انتہائی پیچیدہ کرنے کی کوشش کی گئی ہیں۔ مزید اب اس سارے کھیل کو کس طرح کھیلا جائے گا اور یہ ایک نیا رخ سامنے آنا، یہ انتہائی سمجھ سے باہر ہے، اور اس قسم کی کرب زدہ تصاویر سامنے آنا، اور پاکستان میں جو پوسٹ مارٹم ہوا ہے اگر تو یہ اس کی تصاویر ہیں، تو پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ ابھی تک گھر والوں کو نہیں دی گئی، اور یہ جو تصاویریں ہیں یہ کس نے بنائی ہیں، سوال یہ بھی بڑا پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس نے کس کو بھیجی ہیں، اور کامران شاہد کو کہاں سے یہ پکچرز موصول ہوئی ہیں، کیونکہ اتنا سینسٹیو مسئلہ دنیا بھر میں اس طرح کے واقعات کی بنیاد پر تمام جو عالمی ادارے ہیں وہ اس طرح کی تصاویر جو ہے پبلک نہیں کرتے، حساسیت کی بنیاد پر وہ اتنی سینسٹیو ہوتی ہیں۔ کامران شاہد نے وہ تصاویر چلائی، باقاعدہ اس پر سٹوری کی، اور پورا 1 گھنٹے کے بعد وہ وہاں سر گئے، اور پورا جو میڈیا ہے اس نے اس چیز کو رپورٹ کیا اور پورا پروگرام چلا۔ یہ سارا جو معاملہ ہے یہ سمجھ سے باہر ہے۔ اس ساری سچویشن میں کچھ سمجھنے والی جو چیزیں ہیں وہ انتہائی گم سن ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہو کیا رہا ہے، اور اس ملک میں یہ جو اہم معاملہ ہے وہ کس طرف موڑا جائے گا اور اس کو عمران خان صاحب کے ساتھ کیسے ٹچ کیا جائے گا۔ وہیں پر عمران خان صاحب نے ایک دھمکی دے دی ہے کہ عمران خان صاحب ایک اور آفیسر کا نام لینے جا رہے ہیں جو ان کو اس دن وزیر آباد والے دن جب یہ قتل کرنے کے لیے گولیاں چلی تھی، 12 بجے سے لے کے 5 بجے تک کنٹرول روم میں جس آفیسر کا وہ نام لے چکے ہیں اس کے ساتھ بیٹھ کر میرے قتل کی نگرانی کرتا رہا۔ اب عمران خان صاحب اتنے ذمہ داری سے یہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اور اگر انہوں نے نام لے لیا وہ چیزیں سامنے آ جائیں گی، تو ناظرین اکرام آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کس طرف چل پڑی ہے، اور ایک نیا رخ جو ہے اختیار کر چکی ہے، اور انتہائی خطرناک رخ جو ہے وہ اختیار ہو چکا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ دن با دن مزید اس طرح کی سٹیٹمنٹس دینے کے لیے تیار ہیں، وہ تمام نام قوم کے سامنے رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ اب یہ سارا سچویشن، یہ ساری جو معاملات ہیں وہ عمران خان صاحب کو کون انفارمیشن دے رہا ہے، عمران خان صاحب کے سورس کیا ہیں، جس کا وہ پہلے ہی ذکر کر چکے ہیں،
یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔